लिब्रे ऑफिस बेस पर स्पोकन ट्यूटोरियल में आपका इस्तकबाल है। इस ट्यूटोरियल में हम सीखेंगे कि किस तरह क्वेरी विज़ार्ड का इस्तेमाल करके सादा क्वेरीज बनाएं, फील्ड्स मुंतखब करें, फील्ड्स की दर्जाबंदी की तरतीब मुकर्रर करें और एक क्वेरी के लिए तलाश के मयार या उसूल फराहम करें। चलिए सबसे पहले सीखते हैं कि क्वेरी क्या होती है। क्वेरी डेटाबेस से मखसूस मालूमात हासिल करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। दूसरे अल्फाज में हम डेटाबेस से कुछ डेटा यानी एदादो शुमार के लिए क्वेरी कर सकते हैं जो एक दिए हुए मयार से मेल खाता है। मिसाल के तौर पर अपनी वाकिफ मिसाल लाइब्रेरी डेटाबेस लेते हैं। हमने लाइब्रेरी डेटाबेस में किताबों और अरकान की मालूमात जमा की हैं। अब हम लाइब्रेरी डेटाबेस से लाइब्रेरी के तमाम अरकान के लिए क्वेरी कर सकते हैं, या हम डेटाबेस से इन तमाम किताबों के लिए क्वेरी कर सकते हैं जो लाइब्रेरी में नहीं हैं। चलिए देखते हैं कि बेस का इस्तेमाल करते हुए किस तरह हम एक सादा क्वेरी बनाते हैं। हमारी मिसाल है कि लाइब्रेरी के तमाम अराकीन को इनके फोन नंबर के साथ दर्ज करना। हम लाइब्रेरी डेटाबेस में हैं। आपको अब तक पता लग गया होगा कि इसे किस तरह खोलें। चलिए बाएं पैनल पर क्वेरीज आइकन पर क्लिक करते हैं। दाएं पैनल पर हम 3 ऑप्शंस देख सकते हैं। चूंकि हम पहले आसान क्वेरी बना रहे हैं, हम एक आसान और तेज तरीका मुंतखब करेंगे और ये क्वेरी विज़ार्ड का इस्तेमाल करके होगा। पेचीदा क्वेरीज दिखाने का बेस हमें बहुत ही आसान मुतबादिल फराहम करता है, जैसे कि क्रिएट क्वेरी इन डिजाइन व्यू और क्रिएट क्वेरी इन एसक्यूएल व्यू, जिसके बारे में हम आगे जानेंगे। अभी के लिए यूज विज़ार्ड टू क्रिएट क्वेरी पर क्लिक करते हैं। अब हम एक पॉपअप विंडो देखते हैं जिसके ऊपर क्वेरी विज़ार्ड लिखा है। बाएं तरफ हमें 8 स्टेप्स दिखते हैं जिनको हम समझेंगे। हम स्टेप 1 में हैं, फील्ड सिलेक्शन। दाएं तरफ हम लेबल टेबल्स के नीचे एक ड्रॉप डाउन बॉक्स देखेंगे। यहां से हम डेटा का जरिया मुंतखब करेंगे जिसकी हमें इस क्वेरी से जरूरत है। चूंकि हमारी क्वेरी मिसाल लाइब्रेरी के तमाम अराकीन की फहरिस्त हासिल करने के लिए है, हम ड्रॉप डाउन बॉक्स में से टेबल्स मेंबर्स पर क्लिक करेंगे। अब चलिए बाएं तरफ अवेलेबल फील्ड्स फहरिस्त में नेम फील्ड पर क्लिक करते हैं और इसे दाएं तरफ लिस्ट बॉक्स में मुंतकल करते हैं। अब बाएं तरफ फोन फील्ड पर क्लिक करते हैं और इसको दाएं तरफ मुंतकल करते हैं। तवज्जो दीजिए कि तमाम फील्ड्स को दाएं तरफ मुंतकल करने के लिए हम डबल एरो बटन का इस्तेमाल कर सकते हैं जो कि दाएं तरफ इशारा कर रहा है। अब चलिए नीचे नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करते हैं। अब हम स्टेप 2 पर हैं, सॉर्टिंग ऑर्डर। चूंकि हमारी क्वेरी का जवाब अराकीन की फहरिस्त और इनके फोन नंबर्स हैं, हम इसे जैसा है वैसा ही छोड़ सकते हैं, या हम फहरिस्त को अरकान के नाम की बुनियाद पर तरतीब दे सकते हैं। बेस विज़ार्ड हमें एक वक्त में रिजल्ट लिस्ट में 4 फील्ड्स को सॉर्ट यानी तरतीब देने की इजाजत देता है। अभी के लिए सबसे ऊपर के ड्रॉप डाउन बॉक्स पर क्लिक करते हैं और मेंबर्स नेम पर क्लिक करें।
ہم یہ بھی منتخب کر سکتے ہیں کہ اگر نام اسینڈنگ یعنی صعودی یا ڈسینڈنگ یعنی نزولی ترتیب میں لگانے ہیں۔ چلیے اسینڈنگ آپشن پر کلک کرتے ہیں اور اگلے سٹیپ کی طرف بڑھتے ہیں۔ سٹیپ 3 سرچ کنڈیشنز۔ یہ مرحلہ مدد دے گا اگر ہم اپنے جواب کو کچھ شرائط پر مقرر کر کے پابند کرنا چاہتے ہیں۔ مثال کے طور پر ہم جواب صرف ان ارکان کے لیے مقرر کر کے پابند کر سکتے ہیں جن کا نام حرف آر سے شروع ہوتا ہے۔ اس کے لیے ہم فیلڈز ڈراپ ڈاؤن باکس میں کلک کریں گے اور ممبرز نیم پر کلک کریں۔ اب کنڈیشن ڈراپ ڈاؤن باکس پر کلک کریں۔ مختلف کنڈیشنز پر یہاں توجہ دیجیے۔ چلیے لائک پر کلک کرتے ہیں۔ ویلیو ٹیکسٹ باکس میں کیپٹل آر اور پرسنٹیج یعنی فیصد علامت ٹائپ کرتے ہیں۔ اس طرح ہم اپنی کوئری میں سادہ اور پیچیدہ کنڈیشنز یعنی شرطوں کو لا سکتے ہیں۔ چلیے اب تمام اراکین کی فہرست بنانے کے لیے ویلیو ٹیکسٹ باکس میں R% ڈیلیٹ کرتے ہیں اور نیکسٹ کے بٹن پر کلک کرتے ہیں۔ توجہ دیجیے کہ ہم براہ راست سٹیپ 7 پر گئے ہیں۔ ایسا اس لیے کیونکہ ہم صرف ایک ٹیبل سے ایک سادہ کوئری بنا رہے ہیں اور ہماری کوئری معلومات دے گی نہ کہ خلاصہ۔ سمری کوئریز تمام اجتماعی فنکشنز سے اور گروہ بندی کر کے ڈیٹا دیتی ہے۔ کچھ مثالیں ہیں: تمام ارکان کی تعداد یا تمام کتابوں کے دام کا جوڑ۔ ہم ان کے بارے میں آگے سیکھیں گے۔ ٹھیک ہے، اب یہاں ایلیاسز متعین کرتے ہیں۔ مطلب چلیے نتیجتاً بننے والی فہرست میں مفید یا وضاحتی لیبلز یا عنوان فراہم کرتے ہیں۔ لہذا نیم فیلڈ کا ایلیس ممبر نیم ہو سکتا ہے اور فون فیلڈ کا ایلیس فون نمبر ہو سکتا ہے۔ تو چلیے ان نئے ایلیاسز کو ان دو ٹیکسٹ باکسز میں ٹائپ کرتے ہیں اور نیکسٹ کے بٹن پر کلک کرتے ہیں۔ اب ہم سٹیپ 8 پر ہیں، آخری مرحلہ۔ یہاں اپنی سادہ کوئری کو ایک اچھا وضاحتی نام دیتے ہیں۔ نیم آف دا کوئری لیبل کے آگے لسٹ آف آل ممبرز اینڈ دیئر فون نمبرز ٹائپ کرتے ہیں۔ اب توجہ دیجیے کہ وزارڈ میں ہم اپنے انتخابات کا ایک اوور ویو یعنی مختصر تفصیل دیکھ سکتے ہیں اور یہاں سے ہم آگے کیسے جانا چاہتے ہیں۔ چلیے اوپر دائیں طرف ڈسپلے کوئری آپشن پر کلک کرتے ہیں اور فنش کے بٹن پر کلک کرتے ہیں۔ وزارڈ ونڈو بند ہو گئی ہے اور یہاں ایک نئی ونڈو ہے جس کا عنوان ہے لسٹ آف آل ممبرز اینڈ دیئر فون نمبرز۔ توجہ دیجیے، ہم تمام 4 ارکان ان کے فون نمبرز کے ساتھ دیکھ رہے ہیں جن کو ہم نے شروع میں ممبرز ٹیبل میں داخل کیا تھا۔ ساتھ ہی ہم دیکھ رہے ہیں یہ فہرست حروف تہجی کے اسینڈنگ یعنی صعودی ترتیب میں رکھی گئی ہے۔ تو یہ ہماری پہلی سادہ کوئری ہے۔ یہاں ایک مشق ہے۔ ایک کوئری بنائیے جو کہ تمام کتابوں کو صعودی یعنی اسینڈنگ ترتیب میں درج کرے۔ تمام فیلڈز کو شامل کریں۔ اس کو لسٹ آف آل بکس ان دا لائبریری نام دیں۔ اسی کے ساتھ ہم لبرے آفس بیس پر وزارڈ کا استعمال کر کے کوئریز بنانے کے اس ٹیوٹوریل کے اختتام پر آ گئے ہیں۔ مختصر میں ہم نے سیکھا کہ کس طرح کوئری وزارڈ کا استعمال کر کے سادہ کوئریز بنائیں۔ سلیکٹ فیلڈز، فیلڈز کی ترتیب مقرر کرنا،
اور ایک کوئری کے لیے تلاش کے معیار یا اصول فراہم کرنا۔ اسپوکن ٹیوٹوریل پروجیکٹ ٹاک ٹو اے ٹیچر پروجیکٹ کا حصہ ہے، جسے حکومت ہند کے MHRD وزارت کے قومی خواندگی مشن نے ICT کے ذریعے حمایت کی ہے۔ اس پروجیکٹ کی معاونت spokentutorial.org نے کی ہے۔ اس پر مزید معلومات درج ذیل لنک پر دستیاب ہیں۔ اس ٹیوٹوریل کا ترجمہ اور صدابندی میں نے یعنی وجاہت احمد نے کی ہے۔ ہمارے ساتھ شریک ہونے کے لیے بہت شکریہ۔